یہ دیکھیں اس پانی کو، یہ قدرتی چشمے ہے، پیچھے سے آ رہی ہے کافی، اور یہ پتھر دیکھیں، اس کو ہم پشتو میں خڑ کہتے ہیں، خڑ، اور عام زبان میں یہ ندی نالے جو بڑے ابھی گزرگاہ ہوتے ہیں قدرتی، یہ بنا ہوا ہے پتہ نہیں کتنے 100 سال سے پہلے، اور اس میں یہ پتھر دیکھیں، مختلف پتھر آپ کو بڑے بڑے نظر آ رہے، سارے پتھر یہ ہے، ریت اور پتھر۔ تو لوگ اس طرح گھومتے پھرتے ہیں، مزے لیتے ہیں، تو ان کو کوئی پتھر مل جاتا ہے، اس میں ہیرے نکل آتے ہیں۔ ہم تو ادھر پتھروں سے ٹکر ہی مار رہے، کوئی ابھی تک نہیں ملا ہے۔ آپ لوگ بھی مینشن کریں کہ کوئی آپ لوگوں کو اس طرح کوئی پتھر ملا ہے جس میں ہیرے ہو، جس میں جواہرات ہو، جس سے انگوٹھیاں وغیرہ بنتی ہے، جس میں اچھے اچھے ہیرے اور وہ نغمے مختلف جو ہوتے ہیں قسم کے ہیرے جواہرات یا نگینے، تو یہ ہمارے تو صرف پتھر ہی پتھر ہے، اور کچھ مجھے نظر نہیں آتا۔ یہ دیکھیں، تو یہ بارش تو 3-4 روز پہلے ہوئی تھی یہاں پر، لیکن یہ قدرتی چشمہ جو ہے نا، یہ ابھی تک جاری ہے، اور پیچھے سے قدرتی چشمہ آ رہا ہے۔ اس میں آخری بات یہ میں کروں گا کہ اس پر، یہ خیبر پختونخوا سپین خاک میں ہے، اور اس پر صوبائی حکومت کو ڈیم بنانا چاہیے، اور میرے اطلاعات کے مطابق اس کی منظوری ہو چکی ہے، لیکن پھر بھی اس پر کام ابھی تک نہیں ہوا۔ جس طرح دوسرے ڈیم ہمارے ارد گرد بن گئے ہیں، نوشہرہ میں ہمارے گاؤں کے بھی ارد گرد 2 ڈیم بن چکے ہیں، لیکن اس پر بھی یہ جو ندی ہے پہاڑ سے یہ آ رہی ہے پیچھے چراٹ کے پہاڑوں سے، تو اس پر بھی بنانا چاہیے۔ اس سے یہ سارے علاقے جو بارانی علاقے ہیں زرخیز ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ۔